अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इंतखाब सूरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स। दोस्तों, प्रॉपर्टी अपडेट्स में आज हम आपको एक ऐसी चीज़ बताएंगे जो कि यकीनन आप और आपकी औलाद और आपके जानने वालों के लिए इंतहाई मुफीद हो। प्रॉपर्टी में तो हमारी मालूमात काफ़ी मिलेगी, लेकिन हम एक चीज़ को प्रमोट करते हैं कि जहाँ तालीम को इल्म की बात हो तो वहाँ हम ज़रूर मावन मददगार बने। तो आज हम एक ऐसे इदारे का तारुफ़ कराएंगे जो कि वाहिद इदारा है, मैं समझता हूँ कि जो कि इस प्रॉपर्टी में डॉक्यूमेंटेशन पे काम कर रहा है, इस प्रॉपर्टी में जो है वो डिप्लोमा करा रहा है, तालीम दे रहा है, इल्म दे रहा है। क्योंकि आज बड़ी बदकिस्मती की बात यह है कि बहुत से ऐसे अफराद जो कि जिन्होंने तालीम हासिल नहीं की, इल्म हासिल नहीं किया और प्रॉपर्टी के इस काम को शुरू कर दिया जिससे लोगों को नुकसान पहुंचाए। लेकिन जो लोग इल्म रखते हैं, जो समझ के काम करते हैं, वो कभी नुकसान इंशाल्लाह उनको नहीं होगा। और हम भी ये बात अपने चैनल पे कहते हैं कि प्रॉपर्टी के जो है काम करने वालों को ख़ास तौर पे या प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने वालों को चाहिए कि वो बाइल्म हो, प्रॉपर्टी के अक़साम के बारे में, प्रॉपर्टी के बारे में जाने, उसके हवाले से जाने, उसकी मैनेजमेंट को जाने। मैंने दावत दी है हमारे पंजवानी इंस्टीट्यूट के करता धरता उसके चीफ़ हैं अमान पंजवानी साहब, जो कि मारूफ़ हैं इस हवाले से कि वो इस तरबियत का इसमें और इल्म देने का काम ये कर रहे हैं और ये इन्होंने बेड़ा उठाया है। तो मैं उनसे आपसे बात करवाऊँगा और हम अपने फॉलोवर्स को दावत देंगे कि आप भी अगर प्रॉपर्टी में कुछ सीखना चाहते हैं या आपके और कोई जानने वाला या घर वाला कोई सीखना चाहते हैं तो यहाँ पर इनके इंस्टीट्यूट में डिप्लोमा कराया जाता है, इंस्टीट्यूट में सर्टिफिकेट कोर्सेज़ होते हैं। तफसीलात हम इनसे जानेंगे। तो अमान पंजवानी साहब के मैं मशकूर हूँ कि वो आज हमारे चैनल पर मौजूद हैं और एक तालीम की बात हम कर रहे हैं। तो पंजवानी साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमारे साथ आज मौजूद हैं और मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि ये, बल्कि सवाल करूँगा कि ये आपको कैसे आइडिया आया कि ये काम किया जाए जो कि और कोई नहीं कर रहा है। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सूरी साहब कि आपने मौका दिया अपने व्यूवर से खिताब करने का। देखिए, बुनियादी तौर पर मेरा ताल्लुक़ एक बिज़नेस कम्युनिटी से है और मेरे बहुत से जो रिलेटिव्स हैं वो इसी शोबे से, रियल इस्टेट और प्रॉपर्टी से शोबे से वाबस्ता हैं। तो अक्सर उनकी मीटिंगों में, बैठक में बातचीत होती रहती थी और डिस्कशन होता रहता था। बहुत सीनियर लोग भी होते थे, तो उनसे कुछ मैं सवाल करता था तो मुझे उसका जवाब नहीं मिलता था। तो मैंने रियलाइज़ किया कि यार ये 15 साल से काम कर रहे हैं, 20 साल से काम कर रहे हैं, ये मुझे आंसर नहीं कर पा रहे मेरी चीज़ों का। चूँकि बुनियादी तौर पर मैं सहाफ़त से मैंने अपनी प्रैक्टिकल ज़िंदगी का आगाज़ किया था, तो वो सवाल करना जो है ना एक हैबिट होती है। तो मैं उनसे सवाल करता था तो मुझे प्रॉपर उसका आंसर नहीं मिलता था। फिर ज़ाहिर मैंने रियलाइज़ किया कि ये वो लोग हैं जो लोगों से अरबों रुपए प्रोजेक्ट की मद में लेते हैं मगर इनको अपने सब्जेक्ट पे ग्रिप नहीं है। ये चीज़ें फिर इसके बाद कुछ चीटिंग, फ्रॉड, धोखे नज़र से गुज़रे जो मुख्तलिफ़ लोगों ने किए। तो फिर मैंने रियलाइज़ किया, क्योंकि एक सेंसिटिव दिल रखता हूँ मैं, और मैं 1981 में लंदन से इसीलिए वापस आया था कि मैं पाकिस्तान की कोई खिदमत करना चाहता था। तो ये जो खिदमत का जज्बा आया तो मैंने सोचा कि इस शोबे में कोई वर्किंग होनी चाहिए और इस शोबे में कोई ट्रेनिंग या कोई इस तरह का तरबियत का कोई होना चाहिए। तो 2007, वैसा ख्याल तो मुझे 2005-2004 के दरमियान आया था, मगर मैं कुछ एक असाइनमेंट में बिज़ी था। फिर प्रॉपर इसको मैंने 2007 के अंदर इसको एक इंस्टीट्यूट का शेप दिया और आज अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 15-18 साल हो गए हैं इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो है वो, बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी जो हमारा ऑनलाइन प्रोग्राम है उससे जो स्टूडेंट है मुस्तफ़ीज़ होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जो है वो उनको सब्जेक्ट की ग्रिप है और बहुत ऑनेस्टी से, ईमानदारी से और एथिक्स के ऊपर वो काम कर रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, आपको ये बताता चलूँ कि इत्तफ़ाक़ से मैंने ख़ुद भी डिप्लोमा इस इदारे से प्रॉपर्टी मैनेजमेंट में किया। एमएससी करने के बाद जहाँ मैंने स्कूल मैनेजमेंट में डिप्लोमा किया था तो मौका पाते ही मैंने यहाँ पर भी डिप्लोमा किया। इससे मुझे बड़ा फ़ायदा पहुँचा है। और मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आप फ्रॉड से बचना चाहते हैं, ख़ुद ही फ़ैसला करना चाहते हैं, लोगों को इल्म नहीं होता इसीलिए वो खुद फ़ैसला नहीं कर पाते प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट के लिए और फिर धोखा खा जाते हैं। तो सबसे अच्छा ये कि आप खुद बाइल्म हो जाए, खुद आप पढ़ लें तो ये मसला ही हल हो जाएगा। तो मैं पंजवानी से गुजारिश करूँगा कि ज़रा अपने कोर्सेज़ के बारे में डिफ़ाइन करें, क्या है डिप्लोमा है, दीगर चीज़ें हैं और क्या मतलब वो चीज़ें हैं, ज़रा बता दें। जी, बड़ा बुनियादी सवाल किया है सूरी साहब। जब मैंने ये तय किया तो मैंने कुछ रिसर्च की कि मुझे कोई सा मटेरियल कहीं से मिल जाए जिसको मैं एक कोर्स की शक्ल दूँ, मगर बदकिस्मती से हमारे यहाँ किसी ने भी शोबे पे कोई काम नहीं किया था। रिटर्न में कोई बुक्स अवेलेबल नहीं थी, कोई ऐसा मटेरियल अवेलेबल नहीं था।
یہ فن یا اس سے مختلف چیزیں جو لوگوں کے سینوں میں دفن تھیں. کچھ لاء کی چند بکس کے علاوہ کوئی اس مٹیریل اویلیبل نہیں تھا. تو میں نے اس پہ ورکنگ شروع کی. جب اس کا اسٹف جمع کیا, اس کا جو بیس ہے پورے کورس کا وہ مختلف لوگوں سے مل کر, ان کے انٹرویوز لے کر, ان نالج جو ہے وہ لے کر اس کو رائٹ ڈاؤن کر کے, کیونکہ لکھنے کا بھی شوق تھا, سوالات کا بھی شوق تھا, مختلف ڈپارٹمنٹ کے ایک پی این سے لے کر جو ڈائریکٹر لیول کے لوگوں سے میں ملا, ان سے سوالات کیے, جو جوابات آئے, تو میرا یہ کورس اس طرح ڈیولپ ہوتا چلا گیا. 2007 میں یہ صرف 15 گھنٹے کا کورس تھا, اور جب اس پہ ریسرچ ہماری بڑھتی چلی گئی, پھر اور بھی فیکلٹی ممبر ایڈ ہوتے چلے گئے, پھر یہ پروگرام جو ہے وہ 32 گھنٹے کا ہوا, پھر 48 گھنٹے کا ہوا, اب الحمدللہ 144 گھنٹے کا یہ پروگرام ہے. اور انشاءاللہ اس پر ایم بی اے بھی ہمارا کرانے کا پروگرام ہے, ریئل اسٹیٹ میں ایم بی اے. چیزیں جمع ہوتی گئیں, بہت سارا اسٹاف ملتا گیا, اور یہ اس طرح مختلف کورسز کو ڈیزائن کرتے گئے. ایک ہمارا جو بیسک کورس ہے وہ ریئل اسٹیٹ مینجمنٹ ہے. یہ اوور آل ایک بروکر یا جو ریئل اسٹیٹ پروفیشنل بننا چاہتے ہیں اس فیلڈ میں, خاص طور پر جو نیو کمرز ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, ایون جو ریٹائرڈ پروفیشنلز ہیں جو ریٹائر ہو چکے ہیں, وہ بھی اپنی جمع پونجی کہیں بہتر جگہ پر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, یہ ان کو فوکس رکھ کر یہ کورس ڈیزائن کیا گیا 3 مہینے. اس کے علاوہ اس کا فردر پھر ڈپلوما پروگرام ہے جس کے اندر پھر ایڈوانس اسٹڈیز ہیں, اس میں مختلف پروجیکٹ کی فیزیبلٹیز اور یو اے کے لاز اور بہت ساری چیزیں ہیں. مارکیٹنگ کے کچھ ٹولز ہیں اس کے اندر, جو آج کل سوشل میڈیا کی مارکیٹنگ ہے یہ بہت اہم پارٹ پلے کرتی ہے کسی بھی کلائنٹ کو آپ تک لانے کے لیے. ڈپلوما پروگرام ہے. پھر اس کے علاوہ ایک اور کورس بھی ہم نے ڈیزائن کیا کہ اگر کسی کو بلڈر بننا ہے, اصل میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں اس شعبے میں بلڈرز بھی جو ہے نا لا علم ہیں, ان کے پاس نالج نہیں ہے, وہ پروجیکٹ لانچ تو کر دیتے ہیں مگر بعد میں جا کے پھنس جاتے ہیں کیونکہ ان کو بنیادی ان کو نالج ہی نہیں ہے. تو ان کے لیے پھر ایک ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ ڈیولپر کا کورس ڈیزائن کیا. یہ بھی ہمارا 2 سے 3 مہینے کا پروگرام ہے. اس میں پورا ایک ایکوزیشن آف لینڈ سے لے کر, یعنی وہی زرعی زمین لے کر, اور پھر اس کو یونٹ کو ہینڈ اوور کرنے تک کا پھر پیمنٹ شیڈول اور پورا پروسیس, وہ ڈفرینٹ این او سیز کے پروسیس, وہ اس کورس کے اندر ہم نے اس کو ڈیزائن کیا. اسی طرح کنسٹرکشن کے حوالے سے بھی, چونکہ فیلڈ ایسی ہے کہ اس میں کنسٹرکشن پروجیکٹ مینجمنٹ کا کورس ہم نے ڈیزائن کیا, جس میں ایک گراؤنڈ فلور سے لے کر ہائی رائز تک کس طرح کنسٹرکٹ کیا جائے پروجیکٹ. مکان, اس میں مکان بھی آ گئے, اس کے اندر ہائی رائز بھی آ گئیں. وہ بھی ہمارا پروگرام بڑا الحمدللہ سکسیزفل ہے. تو یہ اس طرح کی ڈیٹیلز ہیں. اور بھی کچھ کورسز ہیں جو اسپیسیفکلی کسٹمائز کورسز ہیں, وہ ہم پھر جو ہے نا وہ بڑے شارٹ پیریڈ کے لیے مختلف کارپوریٹس کو آفر کرتے ہیں. یہ تھی معلومات انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے. اور میں آپ کو ایک بات اور مجھے یاد آئی کہ پچھلے دنوں میرے پاس جاب ایک آئی آفر, وہیں سے مطلب مجھے کسی نے بھیجا کہ دبئی میں کوئی فرد چاہیے جو کہ ریئل اسٹیٹ میں تجربہ کار بھی ہو اور ساتھ ساتھ ایجوکیٹڈ بھی ہو. تو اب جیسے پراپرٹی اب کروڑوں کی بات ہوتی ہے, کنسٹرکشن بھی کروڑوں میں چلی گئی ہے, زمینیں بھی کروڑوں میں چلی گئی ہے, تو پھر کروڑوں میں جانے کے بعد یہ پڑھائی پکوڑوں میں نہیں ہوگی. یعنی پڑھائی حاصل کرنے کے بعد آپ کو پکوڑوں میں نہیں بلکہ ایک اچھی سیلری یو کین گیٹ, اور اچھا کام آپ لے سکتے ہیں, بزنس کر سکتے ہیں, مینجمنٹ حاصل کر سکتے ہیں, اور کسی اچھے ادارے میں بھی آپ کو جوائن کر سکتے ہیں صرف اس ڈپلوما کے بیس پر یا ایم بی اے کے بیس پر. تو میں مزید چاہوں گا کہ اس بارے میں تھوڑی سی اور ڈیٹیل پنجوانی صاحب سے بتائیں انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے. جی صاحب, آپ نے ابھی جیسے بات کی نا کہ ان کو جابز آفر ہوتی ہیں, آلریڈی ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہیں دبئی میں بھی کام کر رہے ہیں. یہاں سے ڈپلوما لے جانے کے بعد وہاں ریرا کا ایک ایگزام دینا ہوتا ہے, ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہے, اس کا پیپر دینا ہوتا ہے. اس کے بعد ان کو پراپر لائسنس مل جاتا ہے. ایون کراچی میں جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں جیسے زمین.com ہے, گرانہ ہے, اور بہت سی کمپنیز ہیں, وہاں ہمارے اسٹوڈنٹ آلریڈی کام کر رہے ہیں. ہم یہ ٹیچنگ کے ساتھ ساتھ پراپر انٹرنشپ بھی بچوں کو کرواتے ہیں تاکہ ان کو ایک پریکٹیکل ایکسپوزر ملے. وہی جو ہماری کمپنی ہے پنجوانی مارکیٹنگ نیٹ ورک, اسٹوڈنٹ جو اس کا پارٹ بنتا ہے وہاں سے پریکٹیکل چیزیں سیکھتا ہے. اور پھر فیلڈ کے اندر جو میں ایک اور بات بتاؤں گا کہ ہمارے اسٹوڈنٹ جاب نہیں کرتے, یہ پاس آؤٹ ہو کر یہ بزنس کرتے ہیں. ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو 1.5-2 لاکھ روپے سیلریز لیتے تھے اپنی کمپنی سے, انہوں نے وہ وہاں سے کوئٹ کی جاب اور یہ بزنس کر رہے ہیں, اور الحمدللہ کافی سکسیزفل ہیں. تو اوور آل میں آپ کے چینل کے پلیٹ فارم سے جو اگر اسٹوڈنٹ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں جو بی بی اے ایم بی اے کر رہے ہیں, کوئی ایسی ایک اسکل ضرور حاصل کریں جو آپ کا مستقبل سنوار سکیں. یہ بی بی ایم بی اے فیوچر نہیں ہے ان کا, اتنے تھوک کے حساب سے مختلف یونیورسٹیز پروڈیوس کر رہی ہیں کہ ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. کوئی نہ کوئی زندگی میں ایک اسکل ایسی لیں, اس
اس اسکلس کی بیس کے اوپر جو ہے آپ بہت آگے جا سکتے ہیں. یہ بھی ایک اسکل ہے, ایک ووکیشنل ٹریننگ ہے جو آپ کو یہ سبجیکٹو نالج ہے جو آپ کو آپ کی اسکلس کو اور انہینس کرے گی, آپ کی صلاحیتوں کو اور آگے بڑھائے گی, جس سے آپ ارن کر سکتے ہیں. بہت بنیادی طور پر یہ ایک ایسا انویسٹمنٹ ہے جو پوری زندگی آپ کو پے کرے گا. اچھا, تو مزید کچھ ہمارے فالوورز دیکھنے والوں کے لیے کچھ آپ ڈسکاؤنٹ وغیرہ بھی مل سکے گا آپ ہمارے حوالے سے کوئی آتا ہے تو؟ جی سوری صاحب, بیسیکلی دیکھیں اس وقت جو انفلیشن کا ریٹ ہے, مہنگائی ہے, اس کو ریلائز کرنے ہر کسی نے اپنی اپنی قیمتیں بڑھا دی ہیں. آپ کسی موچی سے بھی جائیں نا تو وہ پہلے 20 روپے لیتا تھا, 50 روپے لیتا ہے کوئی سلائی کرنے کے. ہر کسی کو موقع مل گیا ہے اس مہنگائی کا, اور ڈالر کو ریٹ کرتا ہے وہ. اب موچی کا ڈالر سے کیا تعلق, اس کے پاس را مٹیریل جو ہے وہ کوئی ڈالرز میں تو نہیں آتا. تو بہرحال یہ چیز کو ریلائز کر کے میں آپ کے اس پلیٹ فارم سے ایک اناؤنس کر رہا ہوں کہ جو آپ کے ریفرنس سے ایڈمیشن لے گا اس کو 25% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا. تو دوستو ساتھ رہیے. اچھا ہے پنجوانی صاحب نے ابھی آپ کو یہ آفر کی ہے, اور یقیناً ہم خود اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ علم کو ہم فروغ دیں, اس تعلیم کو فروغ دیں, اس سرٹیفکیٹ کو فروغ دیں جو کہ کسی سیکھنے کے بعد حاصل ہوگا. تو ساتھ رہیے. مزید معلومات کے لیے آپ نمبروں پہ رابطہ کریں. پنجوانی صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور انتخاب سوری کو اجازت دیجیے. ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ کریں, شیئر کریں. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.